جمہوریت کو پٹڑی سے اترنے دیں گے نہ ہی سازشیں کامیاب ہونے دیں گے۔ وزیر اعظم کا غیر جمہوری طاقتوں کو پیغام، سیاسی مخالفین سے شاعری میں شکوا۔ کچھ اپنوں نے کچھ غیروں نے سہارا نہ دیا، لغزش کی ضرورت تھی سنبھلنے کے لیے۔ کراچی میں آج پھر 6 افراد قتل، دوسرے صوبوں سے فورس بلانے کا اشارہ دے دیا۔ امن بحال کرنے کی یقین دہانی پر تاجروں نے ہڑتال مؤخر کر دی۔ شرجیل کہتے ہیں تاجر تنازع طے کرنے کے لیے کرائے کے قاتل استعمال کرتے ہیں، لوگ اسی کو ٹارگٹ کلنگ کہہ دیتے ہیں۔ خیبر ایجنسی کے لنڈی کوتل بازار میں دھماکہ، 27 افراد جاں بحق، 6 کی نماز جنازہ ادا۔ وکلا چیف جسٹس افتخار چودھری کے حق میں سڑکوں پر نکل آئے، سندھ بھر میں پیر کو ہڑتال کریں گے۔ سندھ کے بارز میں اٹرنی جنرل زاہد بخاری اور اعتزاز احسن کے داخلے پر پابندی۔ دنیا نیوز نے میڈیا میں کرپشن کو بے نقاب کرنے کے لیے آزاد عدالتی کمیشن قائم کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ کوہستان ویڈیو اسکینڈل کی مزید دو لڑکیاں کمیشن کے سامنے پیش، فرزانہ باری کہتی ہیں دونوں کی شکل فوٹیج میں دکھائی گئی لڑکیوں سے نہیں ملتی۔ سعودی عرب کے ولی عہد شہزادہ ناصر بن عبدالعزیز انتقال کر گئے۔ پیٹرول سستا ہونے کے باوجود ٹرانسپورٹرز کا کرائے کم کرنے سے انکار، شہریوں کی شکایتیں بے شمار۔ پنجاب میں پارا 47 ڈگری ہو گیا، توانائی بحران کے خلاف فیصل عباس میں احتجاج، مظاہرین نے ٹرین روک لی، چیچا وطنی میں توڑ پھوڑ۔ میاں والی انتظامیہ نے وزیر اعلیٹ پنجاب کو مامو بنا دیا، تھیلیسیمیا سینٹر کا پہلے دن افتتاح، دوسرے روز سب اڑن چھو ہو گیا۔ میامر کی رہنما آنگ سان سوچی نے 21 سال بعد نوبل انعام وصول کر لیا، اوسلو میں رنگا رنگ تقریب۔ چوتھے ون ڈے میں سری لنکا کے 244 رنز کے ہدف کے تعاقب میں پاکستان کی بیٹنگ جاری، 2 وکٹوں پر 99 رنز بنا لیے۔ امریکی شہری نے 45 منٹ تک 550 میٹر رسے پر چڑھ کر نیاگرا فالز عبور کر کے تاریخ رقم کر دی۔ فیشن گالا میں علاقائی ثقافت نے رنگ بکھیر دیے۔